پاکستان کا مطلب کیا؟ کون بچائے گا پاکستان؟ میرا یار، میرا یار، پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ کون بچائے گا پاکستان؟ میرا یار، میرا یار، پاکستان کا مطلب کیا؟ زیادہ سبق ہوتی آگے بلا لے، اگلے کو بلا لے، سبقت لا لے. نعرہ تکبیر، پاکستان کا مطلب کیا؟ کون بچائے گا پاکستان؟ میرا یار، میرا یار، پاکستان کا مطلب کیا؟ ڈاکٹر امجد علی سر، یہ بند کریں، باہر نکالیں جی، اپنے روز باہر نکالیں، صاحب ان کو باہر نکالیں، سر ان کو باہر، ورنہ ہم لوگ ہاؤس میں چلیں گے، سر ان کو باہر، سر نہیں نہیں، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے، آپ اپنے ڈیکورم خراب کر رہے ہیں، سر اپنے ڈیکورم خراب کر رہے ہیں، مہربانی کریں اس کو باہر نکالیں، یہ اپنی رولنگ دے یہاں پہ، ہمیں ہمیں رولنگ درکار ہے، دیکھیں گیلری سے کوئی شخص جو ہے وہ کسی قسم کی نعرہ بازی نہیں کرے گا، ورنہ میں ان کو نکال دوں گا اس کے بعد، یہی دے دیں سر، تھینک یو، لاسٹ ٹائم بھی ایسے ہی ہوا تھا، اس کے بعد یہ ہم جب ابھی کرے گا، ڈاکٹر امجد علی پاکستان، گیلری سے کوئی بندہ نعرہ نہیں لگائے گا ورنہ باہر نکال دیے جائے گا، پاکستان کون بچائے گا؟ پاکستان کون بچائے گا؟ پاکستان نیچے سے جا کے لگائے نعرے، کون بچائے گا پاکستان؟ نیکسٹ ڈاکٹر